سوال میرے خیال میں پڑا ہوا تصور کیا جائے. میں سپلیمنٹری سر, میرا جو سوال تھا وہ یہ تھا کہ جو صوبے میں قیدی ہیں ان کو جو ازدواجی حقوق حاصل ہیں یا نہیں. میں جواب سے مطمئن ہوں, اور کیونکہ یہ انسانی حقوق سے متعلق ہے. بلوچستان میں بہت سے ایسے قیدی ہیں جن کے کیسز ٹرائل بیسس پہ چل رہے ہیں, اور یہ قدرتی طور پر, فطری طور پر, اسلامی طور پر ان کا حق بنتا ہے کہ وہ اپنی جو ازواجی تعلق ہے اس کو جو ہے جاری رکھیں. صرف اس میں میری ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ کافی جو جیل ہیں یا کافی جو جیلوں میں یہ سہولت کے لیے آپ کو کم از کم ایک اسپیشلائزڈ قسم کا اسپیس, پلیس یا گھر, کمرے بنانے پڑتے ہیں. تو بلوچستان کے کافی جیل خانوں میں, بلوچستان کے جو قید خانے ہیں ان میں یہ چیز نہیں ہے. تو لہٰذا میری گزارش یہی ہے کہ آپ کوشش کریں اس کو انشور کریں, تاکہ کم از کم یہ جو ایک انسانی حقوق ہے جس کو آپ نے 29 مارچ 2006 کے حوالے سے پریزن ایکٹ میں امینڈمنٹ کر کے متعارف بھی کروایا بلوچستان میں, اس پر عمل درآمد کو تاکہ یقینی بنایا جا سکے. شکریہ. جی شکریہ.